बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और उसके बाद वालदैन के लिए ये वीडियो है। अगर वालदैन ने ये वीडियो आज पूरी देख ली तो शायद शायद कहीं ना कहीं उनके अंदर जो है ममता और बाप का प्यार तो बहुत करते हैं अपने बच्चों से, लेकिन जब उनका रिजल्ट आता है तो फिर उनके ऊपर क्यों इतना टूट पड़ते हैं। इंतहाई अफसोसनाक वाकया और कई वाकयात आज आपके सामने। आज मैट्रिक का रिजल्ट आया है। मैट्रिक एक बेस है, सीढ़ी है। किसी भी नौकरी को हासिल करने के लिए, कहीं भी कुछ करने के लिए आपके पास मैट्रिक की सनद होना ज़रूरी है। मैट्रिक पास होना आपका ज़रूरी है। मैट्रिक का रिजल्ट आज जहाँ पे आया है वहाँ कई घरों में सफ़े मातम बिछा है और कईयों ने खुशियाँ मनाई हैं। सब्जी वाला जो है, ठेले वाला जो है, उसका बेटा जो है वो थर्ड पोजीशन ले गया है। भट्ठे वाले मजदूर का बेटा फर्स्ट पोजीशन ले गया है। लड़की जो है उसने भी फर्स्ट पोजीशन हासिल कर ली, कई कई मार्क्स ले गए। और एक बदनसीब खूबसूरत नौजवान जिसका रिजल्ट तो आज आया, 1133 नंबर भी उसने लिए 1200 में से, लेकिन वो एक महीना पहले राजोवाल में रिक्शे में एक एक्सीडेंट उसका हुआ, हादसे का शिकार हो गया और आज वो इस दुनिया में नहीं। लेकिन जिनके मार्क्स कम आए, जिनकी सप्लियां आई, उनके वालिदैन ने उनके साथ क्या किया। एक बाप ने अपनी बेटी को सरेआम जो है मैट्रिक का रिजल्ट आया और उसको गोली मार दी। पेशावर के अंदर, आज़ाद कश्मीर के अंदर एक भाई को जब पता चला कि मेरा रिजल्ट आया और मैं फेल हो चुका हूँ, और उसने जेलम वैली जो है, ये मेरे पास लिखा हुआ है वो सारा एड्रेस भी, जेलम वैली में चकोठी के करीब द्रंग के मुकाम पर दरिया में छलांग लगा दी। और बड़ा भाई छोटे भाई को बचाने के लिए वो भी दरिया में कूद पड़ा। दोनों भाई जो है उनको दरिया की बेरहम मौजें अपनी लपेट में लेकर कहाँ ले गई किसी को कुछ पता नहीं, सिर्फ इस डर की वजह से कि मेरे वालिदैन मुझे मारेंगे और मुझे टॉर्चर करेंगे, मैं फेल क्यों हो गया हूँ। तो अपने बच्चों को प्लीज़ वालिदैन ये समझाएं कि फेल होना कोई बड़ी बात नहीं है, उनका नसीब मांगा करें रब से। उनको पंजगाना नमाज का आदी बनाएं और उनके हाथों से मोबाइल छीनें, उनको वक्त दें, उनके साथ वक्त गुजारें, उनको अच्छे और बुरे की तमीज़ सिखाएं, उनका नसीब रब से मांगें। कभी भी ए ग्रेड, फर्स्ट पोजीशन, ये चीज़ें दौलत रब से कभी ना मांगे। आपने रब से मांगना है, दौलत मांगे, रिजक मांगे, इज्जत मांगे, शोहरत मांगे, जो मर्जी मांगे, लेकिन नसीब मांगा करें। या अल्लाह मेरे बच्चों का नसीब अच्छा कर, या अल्लाह मेरी बेटियों का नसीब अच्छा कर, क्योंकि मैंने दौलत वालों को नसीब वालों के दर पे झुकते हुए देखा है। तो आज इस बच्चे ने जो है, दोनों बच्चों ने, दोनों भाइयों ने दरियाए जेहलम में छलांगे लगा दी हैं, और कहाँ उनको जो रेले हैं वो ले गए होंगे। माँ बाप जो है उनकी क्या हालत होगी, अब वो पछता रहे होंगे। रेस्क्यू टीमें तश्कील दे दी गई हैं इन बच्चों को ढूंढने के लिए, दोनों को, छोटे भाई को बचाने के लिए। बड़ा भाई भी उसके पीछे चला गया। और उसके बाद देखें कि आज मेरे सिलाई स्कूल में बच्चियाँ मैट्रिक की भी सिलाई सीखने आती हैं। यकीन मानिए, आज कुछ बच्चों ने तो बड़े अच्छे मार्क्स लिए, लेकिन एक बच्ची के कुछ कम मार्क्स थे, तो उसको घर से फ़ोन आया कि, यानी कि माँ डांट रही थी उसको, वालिदैन डांट रहे थे, और बच्ची का बीपी लो हो गया। और उसके बाद हमने उसको पानी वगैरह पिलाया, उसको बिठाया, उसको तसल्ली दी। कोई बात नहीं, अपने बेटों को, अपनी बेटियों को, अपने बच्चों को थपकी दें और उनकी ढाल बने, ना कि उनके ऊपर टॉर्चर करें और उनको कहें तो फर्स्ट पोजीशन लेके ही आनी है। तो फर्स्ट पोजीशन ना ली तो एंज हो जाएगा। एक वक्त था मैं भी ऐसे सोचती थी। अपने बच्चों के पैशन को देखें, जो बच्चा आपका बनना चाहता है उसका साथ दें। उसके मार्क्स कम है, कोई बात नहीं, उसको आप थपकी दें, कोई बात नहीं, आगे मार्क्स आ जाएंगे। और ये भी मैंने देखा है टॉर्चर करते हुए बच्चों को वालिदैन का, कि आपके 9th में अगर देखें मार्क्स कम है तो उसको आप मैट्रिक के पेपर क्यों देने दे रहे हैं, जब आपको पता है कि 9th के अंदर पोजीशन पता चल गई है, बच्चे का पता चल गया है कि उसके मार्क्स अच्छे नहीं आए। फिर आपने उसको 10th के एग्जाम्स दिलवाए हैं सिर्फ ये जज करने के लिए कि आगे या क्या करेगा। जिसने 9th में कुछ नहीं किया वो 10th में भी कुछ नहीं करेगा। और जिन्होंने बैठ के पढ़ना है, जो सब्जी फरोश का बेटा है, जो भट्ठे पे काम करने वाले मजदूरों के बच्चे हैं, जो जिन्होंने पोजीशनें लेनी है वो ले जाते हैं। और अपने बच्चों को जब आप टाइम देंगे, उनको मोबाइल नहीं देंगे और उनके साथ वक्त गुजारेंगे, उनकी एक्टिविटीज़ के ऊपर नज़र रखेंगे, तो फिर आपको जब रिजल्ट आएगा तो ये नहीं कहना पड़ेगा कि रिश्तेदार क्या कहेंगे। रिश्तेदार क्या कहेंगे, तुम्हारी फुप्पी की बेटी क्या कहेगी, खाला की लड़का क्या कहेगा, चाचू की बेटी के इतने नंबर आ गए, चाचू के बेटे के इतने नंबर आ गए। अपने बच्चों को ये मत सिखाएं। अब वो जो 2 भाई बह गए हैं, क्या मैट्रिक के जो कम नंबर थे या जो फेल हुए हैं वो वापस आ जाएंगे?
ہاں اگلے سال وہ پوزیشن لے سکتا تھا بھائی، اگر والدین کا اس کو ڈر خوف نہ ہوتا تو نیکسٹ ایئر اس کی پوزیشن آ جانی تھی، اس کو والدین ویلکم کرتے، کوئی بات نہیں، پھر کیا ہوا؟ ہار اور جیت زندگی کا ایک حصہ ہے، اگر آپ فیل نہیں ہوں گے، اگر آپ ناکام نہیں ہوں گے تو کامیابیوں کی سیڑھیوں کو کیسے چھوئیں گے؟ ریسرچ جا کے دیکھ لیں، سکسیس سٹوری جا کے دیکھ لیں، کتنے لوگ آج تک دنیا میں سکسیسفل ہوئے ہیں، ان کی جا کے ہسٹری پڑھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ کتنی کتنی بار وہ اپنی زندگی میں ناکام ہوئے، کتنی کتنی بڑی آپ کے سامنے سٹوری ہے۔ کوئی ٹیبل مین تھا تو آج فیکٹری کا مالک ہے، کوئی سویپر تھا تو آج وہ کہاں بیٹھا ہے؟ آئی واز سویپر، میں سویپر تھی، میں نے اسکولوں کی صفائیاں کی ہیں، میں نے واش روم صاف کیے لوگوں کے، اور آج آپ کے سامنے ہوں۔ میٹرک سے سٹارٹ کیا، ایم فل کیا، ایم بی اے کیا، بڑی بات نہیں ہے فیل ہونا۔ اپنے بچوں کو سمجھائیں پلیز، ہار جیت زندگی کا ایک حصہ ہے، اگر فیل نہیں ہوں گے تو پھر کامیاب کیسے ہوں گے؟ ناکامی نہیں ہوگی تو کامیابی کیسے ملے گی؟ تو آج کتنے بچے جو اپنی زندگی کی بازی ہار گئے، کئیوں کا رزلٹ آیا تو وہ اس دنیا میں نہیں تھے، اور کئیوں کا رزلٹ آیا اور ان کو پتا چلا کہ وہ ناکام ہو گئے ہیں، فیل ہو گئے ہیں، سپلی آ گئی، انہوں نے اپنے آپ کو شوٹ کر لیا۔ ایک بچے نے میتھ کا اس کا پیپر تھا، اس نے دیا اور وہ گھر آیا اور اس نے آ کے دیکھا کہ میرا ایک کوسچن ٹھیک نہیں ہوا۔ یہ ادھر محلے کا ہی تیسری گلی کا واقعہ ہے، میں نے جانا تھا لیکن اس کی والدہ سے کیا پوچھتے، اس نے اپنے آپ کو شوٹ کر لیا اسی وقت۔ کیسی چیزیں آپ اپنے بچوں کے پاس ہی رکھتے ہیں اور بچوں کو اتنا ٹارچر کرتے ہیں، بچوں کو اتنا آپ نے ڈپریشن میں ڈالا ہوتا ہے، اتنا بچوں کے اوپر پریشر ہوتا ہے آپ کا کہ اگر آپ کے مارکس نہ آئے تو یہ ہو جائے گا۔ آپ نے یہ کہنا ہے کہ بیٹا آپ نے اپنی طرف سے پوری محنت کرنی ہے، دل و جان سے محنت کریں۔ میں مان ہی نہیں سکتی، اگر آپ نے محنت کی ہو، بچے کو پتا چل جاتا ہے، جب اس نے پیپر دے کے آتا ہے تو گھر اس کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے کیا لکھا ہے، اس کو پتا چل جاتا ہے میرے اتنے مارکس آئیں گے۔ اگر آپ نے محنت کی ہو، اچھے طریقے سے پڑھا ہو اور اس کے بعد بھی آپ جو ہے آپ کے مارکس نہ آئے تو یہ مانا جا ہی نہیں سکتا۔ اللہ سے دعا، نیک نیشتی، اپنی محنت، والدین کی دعائیں، اپنے بچوں کا ساتھ دیں۔ یہ میں آج آپ لوگوں کو اپنی آنکھوں دیکھا حال بتا رہی ہوں کہ قسم سے کلیجہ منہ کو آ گیا ہے جب یہ دیکھا ہے کہ آج میٹرک کا رزلٹ تھا اور کہیں خوشیاں تھیں، کہیں گولڈ میڈل پہنائے جا رہے تھے، اور کہیں صرف اسی حسد کے اندر کہ فلاں کے اتنے نمبر آئے ہیں تمہارے کیوں نہیں آئے، تمہاری چچی کیا کہے گی، تمہارا یہ کیا کہے گا، فلاں رشتہ دار کیا کہے گا۔ ارے آپ رشتہ داروں کو دیکھ رہے ہیں، آپ اپنے بچوں کو کیوں نہیں دیکھ رہے؟ آپ کے بچے آپ کا مستقبل ہیں، آج آپ جو بوئیں گے وہی آپ کل کو کاٹیں گے۔ اپنے بچوں کو اسٹرانگ بنائیں، ان کو ساتھ ساتھ اسکل سکھائیں، ان کو کہیں بچہ جس میں آپ کا جو آپ کو چیز جس میں آپ کا انٹرسٹ ہے آپ ادھر ہی جائیں، ہم آپ کا ساتھ دیتے ہیں۔ آپ اپنے بیٹے کو ڈاکٹر بنا کے دیکھ لیں، اگر وہ انجینئر بننا چاہتا ہے وہ آپ کے کہنے پہ ڈاکٹر تو بن جائے گا یا بن جائے گی، بٹ وہ اس فیلڈ کے اندر اچھی پرفارمنس نہیں دے گا کیونکہ اس کی وہ فیلڈ نہیں ہے۔ اگر آپ کا بیٹی ٹیچر بننا چاہتی ہے اور آپ زبردستی اس کو انجینئر بنا دیں گی تو وہ جس حساب سے وہ لیڈ کر پائے گی، وہ اپنی پرفارمنس اس کمپنی کو کبھی نہیں دکھا پائے گی، کبھی نہیں دے پائے گی جو اس نے سوچا ہوگا۔ جب پیشن اور پروفیشن ایک ہوتا ہے تو زندگی بھی آسان ہوتی ہے اور زندگی میں کامیابیاں بھی ملتی ہیں۔ 9 to 5 آپ جو ہے وہ اپنے بچوں سے کہیں وہ اسکول جائیں، پڑھیں، واپس آئیں، ان کو ریسٹ دیں۔ غریب پیدا ہونا کوئی جرم نہیں، ہاں غریب مرنا ضرور جرم۔ زندگی آپ کے آگے اتنی بڑی زندگی پڑی ہوئی کہ میٹرک میں فیل ہونا ہی زندگی تھی، زندگی یہیں تک تھی، اس کے بعد زندگی آگے کہیں نہیں ہے، ختم ہو گئی زندگی۔ میٹرک میں نمبر نہیں آئے، سپلی آ گئی، بچہ فیل ہو گیا تو بس جی ختم ہو گئی زندگی، مار ڈالو اس کو ٹارچر کرو، اس کو رشتہ داروں کے تانے دو، اس کی سیلف رسپیکٹ کو جو ہے وہ ڈی ویلیو کرو، اس کو ڈی موٹیویٹ کریں۔ نو، اب والدین ہیں، اب بڑے خوبصورت والدین ہیں، سوری کرتی ہوں اگر میری طرف سے کسی والدین کا دل دکھا، لیکن نہیں، اپنے بچوں کو پلیز ان کا سہارا بنے۔ یہ قوم کا مستقبل ہے، یہ ملک کا مستقبل ہے، یہ آپ کا سہارا ہے، آپ کا مستقبل ہے۔ ہمیشہ رب سے دعا مانگیں، اس سونے رب سے دعا مانگیں کہ یا اللہ میرے بچوں کا مقدر اچھا کر۔ جب نصیب اچھا ہوتا ہے نا تو سیانے کہندے نے پھر پجے موٹھ بھی اگ پیندے نے۔ نصیبہ چنگا ہوئے نا تو پجے موٹھ بھی اگتے ہیں، تو نصیب ہی نہ چنگا ہوئے تو پھر کی کرنا ہے دولت نو، تو کی کرنا ہے پوزیشناں نو، کی کرنا ہے نمبراں نو۔ آج اگر نصیب ہوتا تو راجو وال کا لڑکا جس کے 1133 مارکس آئے وہ اس دنیا میں زندہ ہوتا، لیکن نصیب نہیں تھا، ٹائم ختم ہو گیا تھا، اللہ نے اس کو اپنے پاس بلا لیا۔ تو ہمیشہ اپنی لمبی عمر کی دعا اور اچھے نصیب کی اور نیک نشتی کی اور نیک
ہونے کی اپنے والدین کے لیے بھی دعا کیا کریں کہ ہمارے والدین کو ہمارے سروں پہ سلامت رکھے، اور والدین کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ رب کے آگے ہاتھ اٹھائیں کہ میرے بچوں کو یا اللہ پاک نیک کرنا اور ان کا نصیبہ کھولنا، ان کو کامیاب کرنا، تو پھر کامیابی قدم چومے گی۔ صبح شام کے اذکار پڑھ کے اپنے بچوں کو پنجگانہ نماز، ان کو زندگی کے طور طریقے، ان کو ترجمہ تفسیر قرآن سے جوڑیں، ان کو ٹک ٹاک کی دنیا سے، ان کو سوشل میڈیا کی دنیا سے نکالیں، ان کے ساتھ ٹائم گزاریں۔ اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں تو کم از کم آدھا گھنٹہ دیں، ان کی کاؤنسلنگ کریں، ان کو ڈپریشن میں نہ ڈالیں۔ اللہ حافظ۔ پھر بھی کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت، لیکن آج میٹرک کا رزلٹ دے کر میرا کلیجہ منہ کو آیا ہے، جہاں پہ خوشیاں، کہیں پہ ماتم، اور کہیں پہ لاشیں ڈھونڈی جا رہی ہیں، کہیں پہ شوٹ کیا جا رہا ہے، اور کہیں پہ ٹارچر کیا جا رہا ہے کہ تیری چاچی کی کہے گی۔ خدارا اپنی اولاد کو دیکھیں، سیانے کہندے نے پیٹ نالوں گوڈے اگے نہیں ہوندے۔ اللہ حافظ۔